اس کے بعد ہم اس پہ سوچیں گے. میرا نام منظور احمد ہے, گومن یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہوں, میں جنوبی ہندوستان سے تعلق رکھتا ہوں. حالیہ جو کشیدگی ہے پاک بھارت کے, اس کے حوالے سے قبائلی مشان نے جو جرگے کیے تھے وہ ان کے اپنے تھے, اپنا ذاتی سوچ تھا. ہم قبائلی نوجوان یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم حالات جنگ میں نہیں رہ سکتے, ہم مزید قربانی کا بکرا نہیں بن سکتے ہیں. اس سے پہلے جو ہم نے قربانیاں دیے تھے اس کا صلہ ہمیں در بدر کرنے میں, ہمارے برباد گھروں کی صورت میں, ہمارے بچے اور خواتین کی شہید ہونے کی صورت میں ملا ہے. ہم مزید کسی کے لیے قربانی نہیں دے سکتے ہیں, ہم خود در بدر ہے. ہمارے ہم اپنے گھر نہیں جا سکتے, پاکستانی شناخت کارڈ یوز نہیں کر سکتے اپنے علاقے میں, ایک اور قسم کا کارڈ ہمارے لیے بنایا گیا ہے. ہم اس پر آتے جاتے ہیں تو کس طرح پاکستان کے لیے ہم قربانیاں دے دیں جب پاکستان ہمیں اس کی شناخت پر آنے جانے ہی نہیں دے رہے ہیں. جی میرا نام شیر اللہ مسعود, گومن یونیورسٹی سے میں تعلق رکھتا ہوں. اب ہم سے گلو بٹ نہ بنایا جائے, آئندہ ہم گلو بٹ نہیں بنیں گے انشاءاللہ. ہم جتنے بھی